السلام علیکم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ امید ہے آپ سب لوگ بھائی خیر و خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ کے حفظ و امان میں ہوں گے۔ میں ہوں حسیب راجہ اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا فیملی یوٹیوب چینل حسیب راجہ آفیشل۔ ہم آپ کی خدمت میں آج پھر نیو ولاگ لے کر آئے ہیں۔ امید ہے آپ سب کو ہمارا ولاگ ضرور پسند آئے گا۔ ہم ابھی اس وقت موجود ہیں ڈڈیال کچہری کی روڈ کے سامنے۔ یہ ہے ڈڈیال کچہری کی طرف روڈ جاتی ہے، وہاں موجود ہیں اور یہ والا راستہ ڈڈیال ویو پوائنٹ کی طرف جاتا ہے۔ ہم آج آپ کو دکھائیں گے ڈڈیال ویو پوائنٹ۔ چلو چلتے ہیں ہم اپنے سفر کی طرف۔ کوئی ڈالا بند کیتا، کوئی ڈالا بند کیتا، کجھ مجبوریاں نے پردیس پسند کیتا۔ او کجھ مجبوریاں نے پردیس پسند کیتا۔ کوئی ڈالا بند کیتا۔ مزہ کالیاں والاں دا، مزہ کالیاں والاں دا، تینوں چنا کیویں پتہ ساڈے دل دیاں حالاں دا۔ او تینوں چنا کیویں پتہ ساڈے دل دیاں حالاں دا۔ مزہ کالیاں والاں دا۔ کوئی ندی کشمیر دی اے، کوئی ندی کشمیر دی اے، مل کے وچھڑ گیاں، ساری گل تقدیر دی اے۔ مل کے وچھڑ گیاں، ساری گل تقدیر دی اے۔ کوئی ندی کشمیر دی اے۔ رنگ بدلاں دے لال ہو گئے، رنگ بدلاں دے لال ہو گئے، جے توں نسے پل وسدے، اونوں ویکھیاں سال ہو گئے۔ او جے توں نسے پل وسدے، اونوں ویکھیاں سال ہو گئے۔ رنگ بدلاں دے لال ہو گئے۔ تسی آئے او تے جانا نا، تسی آئے او تے جانا نا، سانوں بھاویں بھل جانا، ساڈا پیار بھلانا نا۔ او سانوں بھاویں بھل جانا، ساڈا پیار بھلانا نا۔ تسی آئے او تے جانا نا۔ فائنلی ویور، اساں پہنچی گئے ہیں ڈڈیال ویو پوائنٹ پر۔ اور ماشاءاللہ اتنا خوبصورت ویو ہے نا، بندہ سوچی نہیں سکنا۔ سکون ہے جیہڑا بندے کی ہے، تکو ویو ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ بہت ہی مزے نا ویو آ۔ پورا ڈڈیال نا ایریا، ڈیم نا ایریا، سارا ویو اتھوں ماشاءاللہ تکی سکنے او، دسنا آ۔ اے تکو اگے ڈی مارٹ۔ تے اس سائیڈ تکی سکنے او، اسٹیڈیم ہے۔ ساڑے نال کیمرہ مین وی موجود ہے، انہاں کولوں پچھنے آں جی تساں کیسا لگا آ اتھا ویو پوائنٹ پر اچھی تے؟ ماشاءاللہ جی، سوہنا ویو آ، ڈڈیال آ، اپنی ڈڈیال ہے جی۔ تے سچی گل باندھے نا، تے اتھوں اٹھنے دل نہیں کرنا۔ اتنا سوہنا ویو آ جی۔ چس ہوئی جانی نہیں؟ چس اچھنی ہے، تکو نا چس۔ بہت سوہنا ویو آ جی، ویور تکی سکنے ہو۔ کتنا دا خوبصورت ہے، مزے نا ویو آ۔ جیہڑے جیہڑے بھین بھرا ساڑے چینل پر نیو آئے، پلیز ساڑے چینل کی لائک، سبسکرائب اینڈ گھنٹی نے بٹن ہی پریس کریا تاکہ آنے آلی ویڈیو تساں کی مل سکے۔ ساڈے یار کشمیر وسدے، او اساں پردیسی آں، ساڈے یار کشمیر وسدے۔ اکھیاں چوں ماہیا بہہ کے اتھرو ڈولاں، کدے نال میں ہن دکھڑے پھولاں۔ او گجر خان توں چاہ پیتی، مڑ مڑ یاد آندے جنہاں زندگی تباہ کیتی۔ او مڑ مڑ یاد آندے جنہاں زندگی تباہ کیتی۔ وسے کشمیر سوہنا، وسے کشمیر سوہنا، او کھلے بٹن قمیضاں دے۔ حال تے پچھو آ کے کدی ڈھول مریضاں دے۔ او حال تے پچھو آ کے کدی ڈھول مریضاں دے۔ ساڈے تے بوہے اگے وگدی نہر نی، منگاں دعاواں ہووے سجناں دی خیر نی۔ او ذرا ملن تے آویں آ، تیرے آکھے لگدے نے روندے نین ہساویں آ۔ او تیرے آکھے لگدے نے روندے نین ہساویں۔ اے ویور تکی سکنے ہو ڈڈیال سٹیڈیم، ماشاءاللہ کتنا خوبصورت آ، بہت ہی اے وسیع رقبے پر پھیلیا ہوا ہے۔ اتھا کوئی کرکٹ میچ جاری آ، تکی سکنے ہو۔ ہن اساں کی دیو اجازت، تے اساں جلد ملساں اپنی ایک نیو ویڈیو نال۔ جیہڑے جیہڑے بھین بھرا ساڑے چینل پر نیو آئے، پلیز ساڑے چینل کی لائک، سبسکرائب تے گھنٹی دے بٹن کی پریس کرے تاکہ آنے والی ویڈیو تساں کی ملی سکے۔ اللہ حافظ۔